سابق صوبائی وزیر خیر اعظم خان اور مشران علاقہ کی کوششوں سے دو فریقین کے مابین دشمنی دوستی میں تبدیل ہو گئی۔ فریق اول کے شیر محمد خان اور فریق دوم اوت علی خان کے خاندانوں کے درمیان کافی عرصہ سے دشمنی چلی آ رہی تھی اور یہ علاقے میں سب سے بڑی دشمنی تصور کی جا رہی تھی۔ تاہم مشران علاقہ ناظم مالک سلی جان خان زمان منور خان، جبکہ سابق صوبائی وزیر اور پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما حاجی شیر اعظم خان کی کوششوں سے دونوں فریقین کے مابین راضی نامہ ہوا اور دونوں فریقین نے دشمنی ختم کر کے بھائیوں کی طرح رہنے کا عہد کر لیا۔ اس سلسلے میں اتوار کے روز سابق صوبائی وزیر شیر اعظم کی قیادت میں شہید ہیل عمر رائے اور بزن ہیل کے علماء کرام اور ملکان نے خیر محمد خان دبک شہید ہیل کے ہانہ نوتے جرگہ کیا اور راضی نامہ کے لیے اوت علی خان خاندان کی جانب سے 50 لاکھ روپے نقد اور 10 دمبے پیش کیے۔ جرگہ میں تحصیل ناظم ڈمیل فدا محمد خان، نظیر محمد خان، ڈسٹرکٹ ممبر حضرت عرف عامر اور علاقہ کے معززین نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر شیر محمد خان فریق نے علاج پر خرچ ہونے والے 30 لاکھ روپے اور 6 دمبے قبول کرتے ہوئے باقی 20 لاکھ روپے اور 4 دمبے جرگہ کی خاطر معاف کیے اور دشمنی ختم کرنے کا اعلان کرتے ہوئے راضی نامے کا اعلان کر دیا۔ جرگہ سے خطاب کرتے ہوئے سابق صوبائی وزیر شیر اعظم خان نے کہا کہ قرآن نے مسلمانوں کو صلحیت کا درس دیا ہے اور اللہ تعالیٰ اور رسول نے معاف کرنے والوں کو پسند فرمایا ہے۔ اسلام میں توبہ اور معافی کے دروازے کبھی بند نہیں ہوتے ہیں۔ غلطی کی ابتدا باب آدم علیہ السلام سے ہوئی ہے۔ حدیث شریف ہے کہ دو مسلمان بھائیوں کے درمیان صلح کرنے والا بہترین انسان ہے، کیونکہ دو مسلمان بھائیوں کے درمیان راضی نامہ اور صلح کرنے سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے، جبکہ شیطان کی کمر ٹوٹ جاتی ہے۔ اس لیے کسی کو معاف کرنا برسوں کی عبادت سے افضل ٹھہرایا گیا ہے۔ مسئلے علموں نے صاحبوں نے ڈیرے واضح بیان کرے، نمیس خوال مون نئی مشتا خو پاتا نشتا، خوالا پاک پخپلا فرمائی پا قرآن شریف کے چاہ سے دعا کسا مومنون چا سرکشینی او دائی خواجی خبر سرکو دورو گرائی درائم پا کزایا چاہ درے کسا کشینی بیا سالرام زایا چاہ سالور کسا کشینی پینزام زایا دے اختلاف یا د شیطانات خبر شروع کی بیا فوراً زنوز متدان دا زالا گوا چې پالا پاک تو سندزا ولا گوی چې سور خپل مخلوق خپل مومنین سور په ګرون دي۔ اس موقع پر شیر اعظم وزیر نے ننوتا جرگ قبول کرنے پر شیر محمد خان اور ان کے خاندان کا شکریہ ادا کیا اور توقع ظاہر کی کہ فریقین آئندہ بھی دشمنی ختم کر کے پہلے کی طرح بھائیوں جیسا وقت گزاریں گے۔ عمران علی نشاد، بنو نیوز، بنو۔